Ya Allah. Ya Allah. Yaşayacağımız garas mısın? Ya Allah. Sen secde karnı kadar hazir. Cumhur doğu, mukaddes doğu. Ya akramı lakramin, ya ahramı rahimin. Çeyin kıyacah tüm babı. Mümkün ki sani kadar zâda behtar asıl, asıl halkas mı? Ya Allah. Kim çin haka mışıdan vayt et. Sen tehin susti içe. Ya navafiyet içe. Ya zorat kadar zâda kozun içe. Ya kya hai? Mescisi mehrum. Halkas mı? Ya Allah. Agar sen benim garas mı? Hedir sabdurun ki icazat. موقع توفیق عطا کرو تو چون احسان اے اللہ آپ ہمارے اللہ ہیں اے اللہ آپ سن رہے ہیں اسی سے برخ کرو یا اکرم الاکرمین اے رب پانی نیم گناگار ات دیری یا اکرم الاکرمین آپ سن رہے ہیں آپ ہمارے اللہ ہیں یا اللہ ہم آپ کے بندے ہیں چین اس بارگاہ اس میں حمد و ثنا سوئی حمد و ثنا یہ سب پنی ذات اس میں پان کر مچو سوئی حمد و ثنا چین اس بارگاہ اس میں سان طرف پیش یا اللہ سو حمد و ثنا اس تمام انبیاء کرام خصوصا سید الانبیاء والمرسلین یا اللہ تم قرب سو حمد و ثنا کا قبول سان طرف اشیر مولم تم کم کم الفاظ کم کم جذبات کم کم احساسات آسان تھی سو ہے کو تصور تے کر مگر درخواست ہے کو کر ہمارے سے وہی حمد و ثنا آپ کی بارگاہ میں یا اللہ یہ چھ تم وہ سیشنے وچ یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین یا اللہ آسمان کے ستاروں سے زیادہ درختوں کے پتوں سے زیادہ بارش کے قطروں سے زیادہ مخلوقات کی سانسوں سے زیادہ جانوروں کے جسم پر اگنے والے بالوں سے بھی زیادہ حمد و ثنا ہماری طرف سے قبول فرما یا اللہ سے چوک حق چون دین حق چین وعدہ حق چین ذات برحق یا اللہ جنت برحق جہنم برحق تمام انبیاء برحق سید المرسلین چی برحق برحق یا اکرم الاکرمین یا اللہ چھ تموی فرمومت اچھ تم اکر ونمت یا اللہ انت حق قولو کا حق جنت الحق النار حق وعدو کا حق النبیون حق اجکل قیامت حق اتفرموک بمحمد بچس حق یا اکرم الاکرمین فرموک بمحمد بچس حق یا اکرم الاکرمین و ارحم الراحمین مچا پھر فرمومت یا اللہ سروست گوا بسے دما گواہی چین اس بارگاہ اس مز سائے گواہی جس سے پان جسم چھ سائے گواہی اس تمام فرشتو جسم چھ سائے گواہی اس تمام انبیاء کرام و جسم سائے گواہی اس تمام علماء و جسم یا اللہ پت فرمو حضرتو یا اللہ اس میں گواہی ممکن چین اس بارگاہ اس مز پیش کر یا اللہ یہ گواہی لکھتن میں اس تم اس امتی سے اس نام اعمال اس میں یہ ان قسمش گواہی وہ اس تم اس کا قسم یا اللہ اسی تو میں بس تہ سے گواہی لکھتن سے اس نام اعمال اس میں تو ہم سو دعا کر قبول سے اس نام اعمال اس میں کر تہ گواہی ایڈ یا اکرم الاکرمین گناہ نس دفتر اس میں اگر سے گواہی شامل گئی یا اللہ پچ بیڑا پار یا اکرم الاکرمین چینس گھر اس میں حاضر یا اکرم الاکرمین یہ چون احسان یا اللہ سے کرو سجدے یہ چون احسان ہمارا کچھ بھی نہیں ہمارا کچھ بھی نہیں جان دی ہوئی تھی اسی کی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا یا اللہ اگر سب روکن اداران یہ چونی عطا چونی تئی توفیق سون چون اتمس کی نہ یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین یا اللہ تمام نعمت شکر ان تمام نعمت عطا کرے یا اللہ ایمان صحت اولاد والدین مکان عہد اونس خوشی کھانا پینا صحت جسم کا کمی نہ تمام نعمت یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین کہ اس بارگاہ میں حمد و ثنا ان تمام نعمتوں کا جو آپ نے عطا کی ہے یا اللہ اس احسان کمی کوتا ہی اشد احساس ہی کم کم نعمت جو خدا عطا کرے یا اللہ یہ کہ اچھے اس گھر میں بھی ہے یا اللہ شوق سان چھ میں بیچارہ مشیر بنا بس شوق سان جذب سان علی شان مسجد یا اکرم الاکرمین سوری درست جائز اور تو ہم شوق ایمانی جذبہ اس میں مگر یا اللہ یہ سوچان چھ تیر اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشیر کس چھ اس میں یا اللہ وہاں تو نیچے فرش بھی نہیں تھا یا اللہ تا چھ سہک اس میں تا سہک پر چھ پور زندگی تمہوں نماز ادا کر بس یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین یہ بہت بڑا شوق سان جائز یا اللہ بہترین پہننگ کر بلکہ محراب اس میں شوق سان یہ کھانے کا بو یا اللہ نقش تاتم بنو یا اللہ اچھی ایمانی شوق مگر یہ سوچان چیتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
بہ کس اس منچ دار اس من درواز اس من یا اللہ تی باہ اس من پہ چھتس یا اکرم الاکرمین یارم الرحمین ہم تمام چان نعمت یا اکرم الاکرمین یارم الرحمین ہم تمام نعمتن شکر گزار۔